अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम सवाल के साथ मैं हूं एहसन ज़िया। और नाज़रीन, आज का जो अहम सवाल है और जो अहम खबर है वो ये है कि इलेक्शन कमीशन की तरफ से सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक इलेक्शन की डेट जो है वो बताई गई है, वो है 11 फरवरी। और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट जो है उसने ये बाउंड किया इलेक्शन कमीशन को कि जनाब आप जाएं और सदर मुमलिकत से बात करके कोई डेट जो है वो फाइनल करें। और आखिरी इतलात ये है कि जो मुलाकात हुई सदर पाकिस्तान आरफ अलवी और इसके अलावा सिकंदर सुल्तान साहब जो है इलेक्शन कमीशन और मंसूर उस्मान साहब जो है अटॉर्नी जनरल, इनके दरमियान जो मुलाकात हुई उसमें 3 डेट्स जो हैं 28 जनवरी, 4 फरवरी और 11 फरवरी की जो 3 डेट्स हैं ये सजेस्ट की गई और कहा गया कि इसमें एक को फाइनलाइज कर लिया जाए। जोर दे रहा था जो इलेक्शन कमीशन है वो 11 फरवरी पर, लेकिन आखिरी इतलात यही है कि जनाब कोई डेट फाइनलाइज हो नहीं सकी। और बेशक ये इस बात पर इत्तफाक किया जा रहा है कि जो सुप्रीम कोर्ट में डेट जो है कही जाती है या दाखिल कराई जाती है वो डेट ही फाइनल डेट होती है। लेकिन बहरहाल जो लॉ है, जो कानून है, उसके तहत एक गजट नोटिफिकेशन होता है इलेक्शन का कि इलेक्शन इस डेट को होंगे। इलेक्शन कमीशन एक नोटिफिकेशन जारी करता है, वो नोटिफिकेशन आज की डेट में और इस लम्हे तक तो जारी नहीं हुआ। इसलिए चीजें जो है वो गुमगु की हालत में है। सुप्रीम कोर्ट को भी जाकर बताना है, अगर जो है सदर मुमलिकत जो है उनके साथ ये डेट ही फाइनलाइज नहीं हो रही तो फिर इलेक्शन कमीशन जाके जो है सुप्रीम कोर्ट को क्या बताएगा। ये एक अहम और बड़ा सवाल है, इसके ऊपर जो हम जो है बात करेंगे। और अगर ये गुमगु की हालत रहती है और कोई डेट फाइनलाइज नहीं होती तो फिर आगे चलकर क्या होगा, सुप्रीम कोर्ट अपना क्या रोल पेश जो इसके अंदर जो है अदा करेगी। लेकिन नाज़रीन, इसमें एक अहम बात यह है कि चीफ इलेक्शन कमीशन जो है कमिश्नर जो सिकंदर सुल्तान साहब हैं, ये इनकार करते रहे सदर साहब के पास जाने के लिए कि जनाब सदर साहब ने बुलाते रहे खत लिख लिख के आएँ और जो है डेट फाइनलाइज करें, लेकिन ये नहीं जाते रहे और ये कहते रहे कि हम आज़ाद हैं और हम बाउंड नहीं है। जो नई तारामीम हुई है आइन के अंदर उसके तहत हम बाउंड नहीं है कि हम सदर के साथ जाके मीटिंग करें। लेकिन आज सुप्रीम कोर्ट ने जो बात की है उससे तो ये क्लियर हो गया कि ये काम जो है ये सिकंदर सुल्तान साहब अकेले नहीं कर सकते, सदर साहब की मंजूरी बड़ी ज़रूरी है, उनकी आमादगी और उनकी जो है आप समझे कंसेंट बड़ी ज़रूरी है। और वो डेट जो है सुप्रीम कोर्ट की कार्रवाई से ये नज़र आती है जो डेट है और कि ये जो फैसला इस डेट का करना जो है वो बेसिकली सदर मुमलिकत आरफ अलवी का काम था। और इस पर उन्होंने ये भी कहा कि इस हवाले से उनके खिलाफ कोई कार्रवाई भी हो सकती है। खैर, ये भी एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है कि अगर सदर साहब ने अगर ये आइन की खिलाफ वर्जी की है तो क्या सुप्रीम कोर्ट सदर मुमलिकत के खिलाफ कोई एक्शन ले सकती है। ये कानूनी एक बहुत बड़ी पेचीदगी है क्योंकि सदर मुमलिकत जो है सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं उनको खुद जो है वो उनको नॉमिनेट करते हैं। इस सूरत हाल के अंदर क्या सुप्रीम कोर्ट के और उनको इंडेमनिटी भी हासिल है तो उस की वजह से क्या सुप्रीम कोर्ट कोई एक्शन ले सकती है अगर सदर साहब राजी नहीं होते, कोई डेट नहीं देते, वो कहते हैं ठीक है इस लिंगर ऑन करें इस मसले को। और चूंकि 90 डेज के अंदर तो अब ये डेट आगे जा ही चुकी है तो क्या यहाँ 28, 4 या 11 के अलावा कोई और डेट भी आ सकती है, यहाँ इलेक्शन आगे जा सकते हैं। इसी मौजू पर बात करेंगे। मेरे साथ शरीक गुफ्तगू है मेरे पहले मेहमान अशरफ सोहेल साहब, सीनियर तजियाकार हैं, एक अहम सहाफ़ी हैं लाहौर के हलकों में और नेशनल लेवल के सहाफ़ी हैं। इनसे बात करेंगे। इब्राहिम शेख साहब, इकॉनमी के ऊपर हम अक्सर बात करते हैं नाज़रीन के जो इलेक्शन नहीं हो रहे या मुल्क की जो सूरत हाल है इलेक्शन ना होने की वजह उसकी वजह से पाकिस्तान के अंदर जो इकॉनमी है वो जो है आप समझे कि वो नीचे की तरफ जा रही है, ड्विंडलिंग है और जो तनज़ली का ये जो शिकार है। पूछेंगे कि जनाब अगर इलेक्शन की डेट आ गई है, कुछ स्टेबिलिटी आती नजर आती है तो क्या इकॉनमी बेहतर होगी। इनसे इस मौजू पर बात करेंगे। राना मोहम्मद अरशद साहब मुस्लिम लीग नवाज के सीनियर रहनुमा है, वो भी हमारे साथ मौजूद होंगे। और ब्रिगेडियर रिटायर्ड गजफ्फर साहब तजियाकार हैं, इनके साथ भी बात करेंगे। तो सबसे पहले अशरफ सोहेल साहब, इस सिचुएशन के अंदर आप क्या देखते हैं? देखें एहसन, एक बात तो बड़ी क्लियर हो गई है। आज जो सुप्रीम कोर्ट ने एक अपना प्ली ली है और जो स्टैंस लिया है उन्होंने बड़ी क्लैरिटी के साथ कह दिया है कि आप इलेक्शन की तारीख का ऐलान करें। और ये अपना बहरहाल इसका ऐलान इलेक्शन कमीशन ने ही करना है, वो सदर को भेज देंगे इलेक्शन कमीशन का अपना ऐलान करके। और दूसरी बात जो उन्होंने कही है कि नहीं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने तो ये कहा कि सदर को बताना चाहिए था, इस डेट के बारे में फिक्स करनी चाहिए थी डेट। वो फिक्स करने के बारे में वो उसके बाद सदर साहब के पास भी इस वाले से डेफिनेटली आंसर हैं। उन्होंने सजेस्ट किया हुआ था कि 6 नवंबर को इलेक्शन उनके ख्याल में हो जाने चाहिए। उसके ऊपर भी एक बड़ी डिबेट शुरू हो गई थी, लीगल और कॉन्स्टिट्यूशनल इश्यूज़ के ऊपर बहुत सारी चीज़ें सामने आई थी। उनका लेटर मौजूद है, रिकॉर्ड पर मौजूद है कि उन्होंने
تجویز کیا تھا الیکشن کمیشن کو، جیسے ابھی آپ نے بھی کہا کہ ان کو بلاتے بھی رہے کہ آئیں بیٹھ کر اس کا کوئی ڈیسیجن لیں، کوئی طے کریں معاملہ. خیر جو بھی ہے سارے معاملات، اس میں یہ بھی پلی لی گئی کہ اگر مردم شماری جو نئی ہے اس کے مطابق کرنا ہے تو 4 سے 6 ماہ چاہیے. وہ 4 سے 6 ماہ والا بھی جو ٹائم فریم ہے وہ فیبرری کے راؤنڈ اباؤٹ جنوری کے اینڈ کے اوپر وہ ختم ہو رہا ہے، اس کا اب معاملہ بھی کلیئر ہو رہا ہے. میرا کہنے کا مطلب جان صاحب یہ ہے کہ بہرحال دیر آئے درست آئے، سپریم کورٹ نے یہ پلی لی، اور میں اپریشیٹ کروں گا اس کے اوپر جو چیف جسٹس ہیں پاکستان کے، ان سے جو توقعات ہیں ہمیں وہ اس کے مطابق اس سے پہلے بھی انہوں نے ایکٹ کیا، آج بھی کیا. نہیں لیکن مجھے یہ بتائیں نا، آج کی ڈیٹ دی تھی سپریم کورٹ نے کہ جناب آج فائنلائز کر دیں، بتا دیں کہ اب یہ ڈیٹ ہے، آج کی ڈیٹ، لیکن وہ تو نہیں ہوا ابھی رات کے 12 بجے تک آج ہے. تو یہ ہو سکتا ہے کہ ابھی یعنی آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے؟ بالکل میں ایکسپیکٹ کرتا ہوں. ادروائز یہ ہو سکتا ہے کہ وہ کورٹ میں یہ بات کر دیں کہ ہم صبح جمع کرا دیں گے، ان کے ساتھ پلی لے لیں اس چیز کی، تو صبح تک اس سے آگے یہ جائے گا نہیں معاملہ. اور بڑی دلچسپ بات جو ان سے وہ یہ ہے، پھر اس کا مطلب یہ ہوا کہ سپریم کورٹ کے آرڈر تو نہ مانے گے، انہوں نے تو آج کی ڈیٹ دے دی ہے. نہیں، آج کی ڈیٹ تو انہوں نے دی ہے، ان کی اس انسٹرکشن کے اوپر، ان کے حکم کے مطابق پھر الیکشن کمیشن کے سیکرٹری پہنچے ہیں وہاں پہ، اٹارنی جنرل بھی پہنچے ہیں. لیکن نتیجہ جو ہے کہ ڈیٹ ابھی نہیں ڈکلیئر فائنل کر کے بتائیں، آج رات 12 بجے تک. آج کا دن تو رات کے 12 بجے تک ہے، یعنی کہ چند گھنٹوں میں آپ امید کر رہے ہیں. جی میں امید. اچھا شیخ صاحب، آپ اس طرح کو امید کر رہے ہیں؟ صدر مملکت نے کچھ دن پہلے خود ہی کہا تھا کہ جناب یہ جو کہہ رہے تھے کہ جنوری کے آخری ہفتے میں کریں گے، تو انہوں نے کہا جی مجھے نہیں نظر آتا یہ جو ہے ڈیٹ کوئی اس کے اندر الیکشن ہو سکے گا، یہ جو بتا رہے ہیں. لیکن پھر ہوا بھی ویسے ہی، خود ہی الیکشن کمیشن جو ہے یہ پہلے کہتے رہے کہ جناب ہم، اور کتنے عرصے سے قوم کو بتا رہے تھے کہ آخری ہفتے میں، پھر اچانک انہوں نے 11 فروری کی ڈیٹ جو ہے خود جا کے عدالت کو بتا دی. ابھی بھی صورتحال یہ ہے کہ درمیان میں جو مذاکرات ہو رہے تھے اس کے اندر کوئی کامیابی نظر نہیں آ رہی، تو سچویشن کو کدھر جاتا ہوا دیکھ رہے ہیں آپ؟ میرا یہ خیال ہے جی کہ سچویشن ابھی بھی کلیئر نہیں ہے. یہ الیکشن کمیشن پچھلے 10 ماہ کے ساتھ، جب سے پنجاب اور KPK کی اسمبلی ڈیزالو ہوئی ہے، اس کے بعد سے الیکشن کمیشن ہی کھیل رہا ہے، اور آج بھی کھیل ہی رہا ہے. آج بھی جب یہ صدر صاحب کے پاس گئے اور وہاں سے نہیں آئے، تو کوئی اتفاق رائے کے لیے صدر صاحب ان کو پہلے بھی چٹھیاں لکھ چکے ہیں، ڈیٹس دے چکے ہیں. یہ انہوں نے، آپ کی تاریخ دیکھے کہ جی یہ لوگ امریکن کونسلیٹ سے اور ان کے دوسرے لوگوں سے، دوسرے ملکوں کے سفیروں سے تو ملنا پسند کرتے تھے، صدر صاحب کے پاس نہیں جاتے رہے. تو اب صدر صاحب کیا سکور سیٹل کر رہے ہیں؟ نہیں، میرا نہیں خیال کہ صدر صاحب سکور سیٹل کر رہے ہوں گے. صدر صاحب کی خواہش، کوشش شاید یہی ہوگی کہ جو جتنے ارلیسٹ پاسبل ہو سکے وہ الیکشن کی ڈیٹ دلوا دیں. تو یہ ڈیٹیں بتائی تو تھی 28/4 جو سامنے آ رہی ہے، 11 تو اس میں میرا خیال اگر ارلیسٹ کرانا ہے تو پھر 28 جنوری بھی موجود ہے ہمارے پاس. 4 کیا پتہ ہے شیخ صاحب، صدر صاحب اس سے بھی پہلے چاہ رہے ہوں، لیکن یہ تینوں ڈیٹیں ہی پاسبل ہیں. اور میرا یہ خیال ہے کہ اس وقت سنجیدگی سے اس کو لیتے ہوئے، سپریم کورٹ کی اس ساری پوزیشن کو اور اس سٹینڈ کو لیتے ہوئے، سپریم کورٹ کے ساتھ تعاون کرتے ہوئے الیکشن کمیشن کو اور صدر پاکستان کو چاہیے کہ ڈیٹیں دے دیں. اور یہ ڈیٹ قوم کے لیے بہت ضروری ہے. یہ جو گو مگو کی کیفیت تاری ہے، ہر کوئی سوچ رہا ہے کہ کیا ہوگا. 90% لوگ تو شاید ابھی اسی کشمکش میں ہیں کہ الیکشن ابھی بھی ہونے ہیں کہ نہیں ہونے. اور یہ جب تک یہ کیفیت سے نہیں نکلیں گے، نہ آپ کی قوم کسی سکون کی طرف جائے گی، نہ آپ کی معیشت سنبھلے گی. کسی پازیٹیو امپیکٹ کا کوئی چانس نہیں ہے جب تک کہ ہم لوگ الیکشن کی ڈیٹ اور الیکشن ہو نہ جائیں. صرف ڈیٹ دینے سے ہی کام نہیں چلے گا، الیکشن ہو نہ جائیں. دیکھیں آپ 4 دن ہو گئے ہیں جمعرات سے آئی ہوئی ہے تقریباً IMF کی ٹیم پاکستان میں، اور آپ دیکھیں جو ٹرینڈ ایک بنا ہوا تھا ڈالر کے نیچے جانے سے، جس سپیڈ سے ڈالر 1 روپیہ 1.5 روپیہ کر کے نیچے جا رہا تھا، پچھلے 10 دن سے اسی طرح سے اوپر جاتا ہوا آج 185 سے اوپر چلا گیا. بریگیڈیئر صاحب آپ کی طرف آؤں گا، ذرا تھوڑا سا یہ بتائیے گا کہ ڈیٹس کی مختلف بات کی جا رہی تھی. اب آپ کو کیا لگتا ہے کہ کہیں جو ہے صدر مملکت جو ہے، کیونکہ کہیں اسکور تو نہیں سیٹل کرنا چاہتے. دوسری بات یہ ہے کہ ابھی یہاں بات کی گئی کہ آخری وقت تک یقین نہیں ہے. یہی صورتحال ہم دیکھ رہے تھے جب نواز شریف صاحب نے جب واپس آنا تو یہی آخری وقت تک کہا گیا، بلکہ جب 2-4 گھنٹے بھی رہ گئے تو بہت سارے لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ یہ فیصلہ ملتوی ہو جائے گا، وہ واپس نہیں آئیں گے. وہ واپس آتے ہیں، اور وہ الیکشن کمیشن جو پہلے صدر مملکت سے مل ہی نہیں رہا تھا، کوئی ڈیٹ ہی نہیں دے رہا تھا، ہم دیکھتے ہیں تھوڑی عرصے کے اندر وہ ایک ڈیٹ دے کے سامنے آ جاتا ہے. یہ ساری سچویشن جو ہے، یہ جو تیزی سے تبدیل ہو رہی ہے، کیا کوئی تانے بانے ہلا رہا ہے؟ پہلی بات یہ ہے کہ اس کو سیٹل کرنے کا کام وہ کوئی کشتی تھوڑی کر سیٹل کرنا، یہ ٹگ آف وار تھوڑی سیٹل کرنا. یہ تو کانسٹیٹیوشنل ریکوائرمنٹ ہے، اور کانسٹیٹیوشن کو وائلیٹ کس نے کیا ہے؟ کانسٹیٹیوشن کو وائلیٹ کیئر ٹیکر گورنمنٹ نے کیا ہے، کانسٹیٹیوشن کو وائلیٹ الیکشن کمیشن نے کیا ہے.
वायलेशन जो है वो किसकी तरफ से हुई है? सदर की तरफ से हुई है। सदर ने बुलाया, वो नहीं आए, वो जाके एम्बेसडर के जूते चाटने चले गए, अमेरिकन एम्बेसडर के, कि वो ज्यादा अजीज था उनको। सुप्रीम कोर्ट ने तो आज जो है इसको जो पिन किया है, इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी, वो तो सदर के ऊपर की है। सदर के ऊपर की है, क्योंकि सदर का कानूनी इख्तियार है, लेकिन आप अपने इर्द गिर्द का माहौल देख लेना। इससे पहले पॉलिटिकल पार्टीज के लोग क्या कहते हैं कि सदर ने क्यों डेट दी थी? आपको याद है क्या क्या स्टेटमेंट्स आई थी? जब सदर ने डेट दी थी तो आपको याद होगा ना कि क्या क्या स्टेटमेंट्स आई थी कि सदर के पास ये इख्तियार नहीं है, सदर के पास वो इख्तियार नहीं है, सदर 22 हो गया है, सदर पीटीआई का हो गया है। तो अब बात ये सुप्रीम कोर्ट तो अब जारी है कानून के मुताबिक। उन्होंने सदर को कहा कि आप डेट दें। अब आप मुझे बताइए कि केयरटेकर गवर्नमेंट ने कब टेक ओवर किया था और 90 दिन कब पूरे हो रहे? असल में तो अगर आप कॉन्स्टिट्यूशन की बात करेंगे तो उसके अंदर तो मारूजी हालात बिल्कुल नहीं आते। नहीं, वो 90 दिन तो गुजर गए जी, कोई ऐसी इन तीनों डेटों में 90 दिन कोई नहीं है, वो तो खत्म हो गए। अब आप इससे आगे 90 डेज पे क्यों लेके जाना चाहते हैं? व्हाई कांट यू होल्ड इट एज अर्ली एज पॉसिबल? क्या कदगन है? क्या आप मुझे ये बताइए, आप खुद कैलकुलेट कर लीजिए, बाकी लोग बहुत बैठे हुए इकोनॉमिस्ट यहाँ पे कैलकुलेट कर, क्या 90 बाद को एडिशनल फंड्स आपके पास जनरेट हो जाएंगे कि सऊदी अरब आपको पैसा दे देगा? उसने तो डेफर्ड पेमेंट पे तेल देने से इनकार कर दिया। कंडीशन वही रहेगी जो आज है। कहीं ऐसा तो नहीं कि मियां नवाज शरीफ साहब चुके आ चुके हैं और उनकी भी ये जिद थी, वो भी चाहते थे कि जनाब इलेक्शन हो जाए, वो मुल्क के अंदर आए, और वो शायद हो सकता है कि आगे प्राइम मिनिस्टर के कैंडिडेट भी हों, तो कहीं ऐसा तो नहीं कि उनके आने के बाद ये सारी तब्दीली आई है? तब्दीली तो ये आई है कि एक चोर आ गया मुल्क में, बस उसको आप प्रोटोकॉल दे रहे हैं। ये तब्दीली इतनी आई है और आपको उसकी आईनी किताबें चेंज करनी पड़ेंगी। ये आप उनको चोर इसलिए कह रहे हैं कि शायद आपकी एफिलिएशन जो है वो पीटीआई के साथ है, इसलिए कह रहे हैं। कन्विक्ट को जो है ना, कन्विक्ट को अब आप जितने भी कन्विक्ट हैं उनके दरवाजे पे भेज दीजिएगा आगे से ब्लूप्रिंट, वो थंब इंप्रेशन लेने के लिए। ये तब्दीली है। नहीं, लेकिन ये देखे ना, उनकी भी जो इस्तदा है या वो जो उनका गिला है वो ये है कि जी हमारे ऊपर कोई केस भी ठीक नहीं है, सारी गलत थे, कन्विक्ट किया गया और बहुत प्लानिंग और साजिश की गई मियां नवाज शरीफ साहब के खिलाफ। आप ये कह रहे हैं कि इसका मतलब जो सुप्रीम कोर्ट के इससे पहले जजेस बैठे थे जो अनक्वालिफाइड थे? नहीं, क्वालिफाइड नहीं, वो कहते थे मिले हुए थे उस वक्त की एस्टेब्लिशमेंट के साथ, वो मिले हुए थे, एक प्लान था एस्टेब्लिशमेंट का उस वक्त की। एस्टेब्लिशमेंट कहा आप हम एस्टेब्लिशमेंट को घसीटने की कोशिश करते हैं। को फैसला जो है वो खोसा साहब के जमाने में आया था। लेकिन ये देखिए, ये भी प्रेसिडेंट जो है कि एक अदालत उठ के एक गवर्नमेंट इलेक्टेड गवर्नमेंट हेड खत्म कर देती, ये भी तो ज्यादती है ना। क्वालिफाइड नहीं थे तो उनके भाई की, अब ये छोड़ देना, ये चीजें जो होना था वो हो गया, बस को उस तरह एक्सेप्ट कर लें जिस तरह वो हो गया, और पाकिस्तान में इसी तरह होगा। तो इसको एक्सेप्ट कर लें अब कि जी वो हो चुका है, अब वो एक कंटेंडर हैं, वो आ गए हैं, चले वो इलेक्शन लड़ेंगे, जरूर लड़े इलेक्शन, कल को इलेक्शन होगा इलेक्शन। लेकिन जिसमें जो इशू इन पॉइंट है वो ये है कि इलेक्शन कमीशन ने को सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि आप मशवरा करें और इलेक्शन की डेट दे। तो वो अच्छा, एक नई डेवलपमेंट है, मैं चाह रहा हूँ नाज़रीन कि हम अपने जो जितने भी नाज़रीन हैं और आप लोग सबको बता दें कि 8 फरवरी कहा जा रहा है कि उसके ऊपर कुछ इस तरह का अलामिया सामने आया जिसके अंदर ये कहा 8 फरवरी को इलेक्शन होंगे, और ये वाने सदर से आया। तो ये एक डेट तो चले बहरहाल अभी हो गई है, तो ये जो तीनों डेट्स हैं इसके अंदर से वो डेट नहीं है। 8 फरवरी एक वो डेट है जो मुझे लगता है कि सदर साहब ने कोई डेट दी है। अब क्या कहते हैं जी ब्रिगेडियर साहब? ठीक है, मैं तो क्या कहूंगा इसमें, जो डेट देते हैं उस पर इलेक्शन कराएं। इलेक्शन जैसे पहले आप कहा बात हुई है कि इलेक्शन से आपकी इकोनॉमिक स्टेबिलिटी, इलेक्शन से आपकी पॉलिटिकल स्टेबिलिटी, इससे आपकी फॉर्म ऑफ गवर्नेंस, इससे सिस्टम ऑफ गवर्नेंस, इससे कॉन्स्टिट्यूशनल पैरामीटर, इससे लॉ एंड ऑर्डर, इससे एक इफेक्टिव मैकेनिज्म जो है वो इन तमाम चीजों के अंदर पोशीदा है कि आप ऐसी हुकूमत हो जो पीपल रिप्रेजेंटेटिव हो। केयर टेकर हुकूमत तो लॉन्ग टर्म पे नहीं चल सकती ना। ठीक हो गया हुकूमत तो केयर टेकर हुकूमत होती है। तो आप एक लेके आए ऐसी जो भी आए, इसमें आप अवाम के ऊपर छोड़ दें। लेकिन खुर्शीद साहब ने एक बड़ी बात कही है, उसको भी ध्यान में रखें। उन्होंने कहा कि अगर आप एक पार्टी को निकाल के इलेक्शन करेंगे तो इलेक्शन जो है वो ना तो वो उसके ऊपर लोगों को एतमाद होगा और ना वो इलेक्शन जो है वो एक इलेक्शन की डेमोक्रेटिक वैल्यूज को पूरा करेगा। खुर्शीद साहब का बयान, तो खुर्शीद साहब भी पॉलिटिकल लीडर है। अगर वो अच्छा ठीक हो गया बेट साहब, मैं ये सवाल लेके जरा चला हूँ अशरफ साहब की तरफ। अशरफ साहब, एक ख्याल है, नोशन, और इसका इजहार जो है इस वक्त ब्रिगेडियर साहब ने भी कर दिया कि अगर आप एक पार्टी को निकालने की कोशिश करेंगे और फिर इलेक्शन करवाएंगे तो कोई एतबार नहीं करेगा। एक तो ये कि हमारे बैठे बैठे ही वो डेट फाइनलाइज होगी। दूसरी बात ये है कि ये जो परसेप्शन है कि जनाब बोर्ड के ऊपर बल्ले का निशान नहीं होना चाहिए,
یا جو بھی پی ٹی آئی کو نشان ملتا ہے وہ نہیں ہونا چاہیے اور اس کے بغیر ہی الیکشن کرانے کی ایک ایفرٹ ہے جس کی وجہ سے یہ ڈیٹیں آگے پیچھے ہو رہی تھیں. اب چونکہ اچھا لیکن مجھے لگتا ہے کہ یہ پرسیپشن یا یہ نوشن تو ختم ہو گیا, کیونکہ ابھی وہ کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے جی پی ٹی آئی والے بھی الیکشن میں آئے, ہمیں کوئی ایشو نہیں ہے اور ڈیٹ بھی آ گئی ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ بات بالکل ٹھیک ہے, میں اس چیز کو انڈورس کروں گا کہ کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی ہے, وہ چھوٹی بڑی کہ آپ کہہ لیں کہ اس سے ہٹ کے کوئی پولیٹیکل پارٹی اگر اس کو ہم باہر نکال کر الیکشن کراتے ہیں دیٹ مینز نو الیکشن. وہ تو سیدھا سیدھا آپ کہہ لیں کہ ایک پری الیکشن دھاندلی ہے اور پری الیکشن کسی ایک پارٹی کو فیور کرنے والی بات ہے, اور میرا نہیں خیال ہے کہ ایسا ہوگا اور اس طرح کا ہونا چاہیے. لیکن مجھے یہ تھوڑا سا ایک بات بتائیں, باقی پارٹیوں سے جو پی ٹی آئی کا کیس ہے مختلف ہے. 9 مئی کے واقعات نے اس پارٹی کا سارا تشخص, اس کی شکل بدل کے رکھ دی ہے. اس کو دیکھیں, وہ ایک فاسسٹ جماعت بن کے سامنے آئی, آپ کی اپنی فوج اپنے لوگوں کے اوپر انسٹالیشن پہ حملے, جو کچھ انہوں نے اس دن کیا ہے, جو حالات انہوں نے کیا ہے, وہ تو ایسے لگ رہا تھا کہ باقاعدہ ایک وہ مل ملا کے کوئی کو کرنے کے چکر میں ہے. بالکل ایسا ہی ہوگا. اس کے بعد آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک پولیٹیکل پارٹی, اس واقعے کو یا تو آپ لیگلی اس کو سٹیمپڈ کریں پی ٹی آئی کو, کہ سارے بندے تو انہی کے اندر ہیں جو آپ کے جو چلان پیش ہوئے ہیں, اس میں تو بلکہ خان صاحب کو شامل کیا گیا. مطلب دیکھیں آپ یا تو اس کو دیکھیں لیگلی اس کو سٹیمپڈ کر دیں, یا پھر آپ لوگوں کو موقع دیں جو ووٹ ڈالنے والے ہیں کہ وہ ان کی اس جو انہوں نے کام کیا ہے اس کو اینالائز کریں اور اس کو اینالائز کر کے ڈیسیجن کریں کہ وہ جا رہے ہیں پی ٹی آئی کے ساتھ یا نہیں جا رہے. نہیں, ایک سیکنڈ مجھے یہ بتائیں کہ تھوڑا سا ہم یہاں یہ ڈیبیٹ کرتے ہیں کہ جناب جتنے مرضی جرائم کر لیں, اگر ووٹ ڈال دیں تو بس سارے کلیئر. جی دیکھیے جرم اور چیز ہے, اور کسی کی پولیٹیکل ایفیلیشن کی وجہ سے کوئی ووٹ ڈال دینا ووٹر کا, یہ ایک اور ڈفرنٹ آسپیکٹ ہے. جی اس کو جوڑنا کہ جناب ایک بندہ 5 بندے مار دے, جوڑ نہیں رہا, وہ میں لوگوں کے گھر جلا دے اور اس کے بعد اس کو ووٹ پڑ جائے تو اسے کلیئر کر دیں گے. جوڑ نہیں رہا. دیکھیں بات یہ ہے کہ کوئی بندہ 5 بندے مار دے, کوئی بندہ آپ کے سیکورٹی اداروں پر حملہ آور ہو جائے, تو وہ سارا باقی جو سسٹم ہے یا تو اس کو وہ نامینیٹ کر دیں نا, اس کے اوپر کہیں کہ یہ کرمنل افینس اس نے کیا ہے, پی ٹی آئی بینڈ ہے, کالعدم تنظیم ہے, اب یہ ہم اس کو افورڈ نہیں کرتے, تو جائز ہے کہ اس کو الیکشن میں نہ حصہ دیں دیں. لیکن آپ نے کچھ نہیں کیا اس کے اوپر, تو پھر اس کے بعد تو پھر جب آپ الیکشن میں جاتے ہیں تو پھر عوام ہی جو ووٹر ہے وہ ڈیسائیڈ کرے گا. اور جو باقی پولیٹیکل پارٹیز ہیں انہوں نے منہ کے اندر گھنگریاں تو نہیں ڈالی ہوئی, وہ بتائیں لوگوں کو, کنونس کریں لوگوں کو. شیخ صاحب آپ مجھے یہ بتائیں, سارا غلط. مجھے یہ بتائیں پولیٹیکل جماعت آپ کو پتا ہے اس ملک کے اندر ایم کیو ایم, پھر ہم نے یہاں پہ اس پہ بھی غداری کے لگے اور پھر آج بھی ان کے لیڈر باہر ہیں, اور یہ اس کو ہماری پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ یا کوئی بھی نہیں چاہتا کہ وہ بندہ آ کے الیکشن پروسیس میں حصہ لے. وہ ایک ٹیررسٹ جماعت کہلائی ہے سیم اس طرح کی, بلکہ اس سے بھی زیادہ کہیں زیادہ اس کی میں اگر بات کروں گریوٹی کے اندر جو یہاں پہ کیا گیا لاہور کے اندر اور باقی پورے ملک میں کیا 9 مئی کو, اس نے پی ٹی آئی کے تشخص کو بھی مسخ کر کے رکھ دیا. یہ ایک پولیٹیکل جماعت نہیں رہی. تو اس صورتحال کے اندر اب یہ جو بات کر رہے ہیں اشرف صاحب کے جناب, یا تو اس کو بین کر دیں, آپ فیصلہ کریں اس کے اوپر, یا پھر یہ ہے کہ ان کو آنے دیں, تو کیا صحیح ہے آپ کو لگتا؟ میں اس کو آپ کی آپ کی بات کے 2 حصے ہیں. ایک آپ نے ایم کیو ایم کا ذکر کیا ہے, ایک آپ نے پی ٹی آئی کا ذکر کیا. دونوں میں نا ایک چیز مشترک بھی نظر آ رہی ہے. دیکھیں ایم کیو ایم کے 2 حصے ہوئے. جو ان کے پرانے وہ اس دور کے ایم این اے ایم پی ایس تھے جن پہ الزام تھے وہ دہشت گرد تھے, انہوں نے صرف نام بدلا جماعت کا, اور وہ آج بھی ایم این اے اور ایم پی ایز ہیں. کیا صحت پہ فرق پڑا ان کو دہشت گرد قرار دینے سے؟ آپ نے کتنے لوگوں کے چہرے بدل دیے, کیا معاشرے میں تبدیلی لے آئے؟ کیا وہ لوگ آج نہیں بیٹھے ہوئے اسمبلیوں میں؟ کیا وہ آج سندھ کی کراچی کی سیاست میں رول نہیں ادا کر رہے؟ بھرپور کر رہے ہیں. تو آپ کو ان کو دہشت گرد قرار دینے سے چند ایک لوگوں کے علاوہ آپ کچھ تبدیلی نہیں لا سکے. وہ اس لیے نہیں لا سکے کہ کراچی کے لوگ ان کو ووٹ ڈال رہے تھے, کراچی کی عوام ان کو پسند کر رہی تھی, اور آپ کا نیریٹو کراچی کی عوام نے ریجیکٹ کر دیا. اب آ جائیں پی ٹی آئی کی طرف. پی ٹی آئی کا بہت بڑا ایک نیریٹو ہے کہ یہ ہم نے نہیں کیا. میرے حساب سے جو کچھ بھی اس دن ہوا وہ انتہائی غلط ہوا. کوئی بھی ایک ذی شعور آدمی جو پاکستان میں رہتا ہے, اپنے ملک سے پیار کرتا ہے, وہ کسی ایک ادارے کسی ایک ادارے کی ایک اینٹ پہ بھی نا کوئی خوش نہیں ہو سکتا. وہ سپریم کورٹ ہو, وہ قومی اسمبلی ہو, صوبائی اسمبلی ہو, یا کسی ادارے کا کوئی دفتر ہو. یہ اس پہ تو کوئی 2 رائے ہے نہیں. وہ بہت غلط ہوا. لیکن اس کے بعد جیسے کہ یہ ہمارے ساتھی کہہ رہے تھے, اس کے بعد آپ نے کیا کیا؟
उसी पार्टी को जिसको आप दहशतगर्द करार दे रहे हैं, जिसको आप करना चाह रहे हैं, तो उसके वो लोग जो आगे माफी मांग रहे हैं, जो आगे एक ऐलान कर अच्छा, देते बहुत हैं। सारे उनमें इन्वॉल्व नहीं था ना, सर नहीं, पार्टी में थे, सर देखिए ये फैसला ईयर या थर्ड ईयर में थे, नहीं उनके खिलाफ तो केसेस भी नहीं गए उस तरह। सर असद उमर निकल गए, उससे आप अभी मेरी गए। एक बात सुने अपना सर, इन्वॉल्व होना या ना होने का फैसला आप मैं यहाँ डिबेट में नहीं कर सकता। ठीक, वो इन्वॉल्व होने का ना होने का फैसला जब पर्चा हो गया तो वो अदालत ने करना है। जब आपका इदारा उसको उठा लेता है, पुलिस वाले उठा लेते हैं, कोई इदारा उनको ले जाता है, तफ्तीश होती है, उन पर पर्चा हो जाता है, तो वो फैसले कानून ने करने हैं, अदालतों ने करने हैं। उनका इख्तियार आपके पास और मेरे पास नहीं है। आप सबको एक ही इंसाफ, हमारे मुल्क में माजरत के साथ एक बात कहूंगा, इंसाफ वाला काम चैप्टर क्लोज हो गया हुआ है। जैसे कि अभी ब्रिगेडियर साहब ने कहा कि वो आए हैं, वो हमारे लिए काबिल इज्जत है, 3 दफा हमारे वजीर आज़म रहे, आज भी लोग उनको पसंद करते हैं, वोट डालते हैं। आज भी लोग पीपल्स पार्टी को पसंद करते हैं, वोट डालते हैं। किसी जगह कम या ज्यादा ये सवाल नहीं है, वोट तो डलता है, लोगों के लीडर तो है ना वो। या तो आप अपना अदालती निजाम इतना स्ट्रांग बना लें कि आप मुजरिम को मुजरिम और मुलजिम को मुलजिम मान लें, या फिर दूसरी तरफ आप नवाज शरीफ साहब वाली बात मान लें कि जी हमें लोगों में जाने दें, लोगों को फैसला हो गया। करने दें। अच्छा, मैं दोनों में से एक तरफ होना चाहिए, आदत भी ज्यादा बटेर ना करवाएं। इनकी बातें भी आपने शेख इब्राहिम साहब की भी सुन ली, मैं आपकी तरफ भी आती हूँ। राना मोहम्मद अरशद साहब भी हमारे साथ मौजूद है, उनसे भी जरा बात करते हैं। राना साहब, डेट आ गई है 8 फरवरी, तो इसमें मुझे ये बताइएगा कि कहा यह जा रहा है कि अब चूंकि पीटीआई भी मौजूद है, तो मियां नवाज शरीफ साहब के लिए इस इलेक्शन को जीतना या इसके अंदर एक प्रोमिनेंस हासिल करना इतना आसान नहीं है। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। घर का मशहूर हूँ और मैं बिल्कुल सफर में था, आपका हुक्म मिला और मैं बिल्कुल टेलीफोन लाइन पे हूँ। मैं समझता हूँ कि इलेक्शन आसान हो या मुश्किल हो, ये तो तमाम लीडरशिप ने मैदान में आना है, अवाम की मर्जी है, वो वोट जिसको मर्जी दे। इलेक्शन फेयर एंड फ्री होने चाहिए, तमाम पार्टीज को इलेक्शन कंटेस्ट करने की परमिशन होनी चाहिए, किसी पर पाबंदी नहीं लगनी चाहिए। और मैं समझता हूं कि ये जमहूरियत की खूबसूरती है कि तमाम उम्मीदवार जो है वो अपनी कारकर्दगी की बिना पर वोट मांगे। अब अवाम ने ये देखना है कि 2017 से लेकर आज तक के जिम्मेदार कौन है। बिल्कुल एहसन ज़िया साहब, 16 महीने के जिम्मेदार पीडीएम जो पार्टी हम सब हैं, हालात की जिम्मेदारी कबूल करनी चाहिए। 4.25 साल की गवर्नमेंट के जिम्मेदार इमरान खान साहब पीटीआई और उनके दोस्त हैं, और मैं समझता हूं कि आने वाले हालात जो हैं, तमाम पार्टी की लीडरशिप को अपना रोल प्ले करना होगा, सबको मिलकर मसाके इकॉनमी करना होगी। जो हालात हैं ये बिल्कुल मैं समझता हूं आसान नहीं है। जिस तरह 2013 में जब 6 जून 2013 को नवाज शरीफ साहब ने थर्ड टाइम वोट लिया था, तो बिजली का इशू था, 18 से 20 घंटे की लोड शेडिंग थी, और उसके साथ साथ दहशतगर्दी थी। दोनों इश्यूज को टेकअप किया। ठीक है। अच्छा राणा साहब, मुझे फिर एक बात बताएं, आपने अभी अपने बात में ये कहा कि सारी जमातों को मिसाके इकोनॉमी करना होगा, लेकिन इससे पहले आपने मुझे बताया कि फेयर एंड फ्री इलेक्शन होने चाहिए। आप इसको एडवोकेसी करते हैं, उसकी वकालत करते हैं, लेकिन मुझे ये बताएं कि मुल्क की एक बड़ी जमात, सियासी जमात, उसकी लीडरशिप जो है, चेयरमैन पीटीआई अंदर है, बिहाइंड द बार हैं, तो अगर वो बिहाइंड द बार रहते हैं, उनकी सेकंड थर्ड ईयर या बल्कि फर्स्ट ईयर के लोग अंदर रहते हैं, तो क्या इस तरह की सूरत हाल में ये जो मुल्क है, इसके अंदर जो इलेक्शन होंगे उसे आप फेयर एंड फ्री समझेंगे? दूसरी बात है कि वो अंदर है, तो किसके साथ आप मिसाके इकोनॉमी करेंगे? वो बाहर ही नहीं है। एहसन ज़िया साहब, आप मुझसे ज्यादा पढ़े लिखे हैं, फहमो फरासत को समझते हैं। भाई 12 अक्टूबर 99 के बाद 2002 का इलेक्शन होता है, तो नवाज शरीफ को इलेक्शन कंटेस्ट करने की इजाजत नहीं थी, और मुस्लिम लीग 2/3 अक्सरियत थी। तो 2002 में हमारे 17 एमएनए थे, लेकिन हम पार्टी के साथ रहे, पॉलिटिकल वर्कर थे मुझ जैसे। फिर 2008 में नवाज शरीफ को इजाजत नहीं थी इलेक्शन कंटेस्ट करने की, 2013 में किया, वो प्राइम मिनिस्टर बने। 2018 के इलेक्शन में 13 जून 2018 को नवाज शरीफ ने लंदन से आकर गिरफ्तारी दी थी, वो गिरफ्तार थे, और 85 मुस्लिम लीग के एमएनए बने थे। आरटीएम सिस्टम बैठ गया था। हालात बिल्कुल एविडेंस आपके सामने है
इसके बावजूद मैं समझता हूं कि वोटर्स को आजादी होनी चाहिए। और ये मैं क्योंकि पॉलिटिकल वर्कर हूं बतौर नायब सदर मुस्लिम लीग नून पंजाब, ये मेरा एक अपनी ओपिनियन है और मेरी पार्टी की भी लीडरशिप। अच्छा फिर ऐसा मैं इसी बात के ऊपर जरा चाहता हूं ब्रिगेडियर साहब से बात कर लूं। ब्रिगेडियर साहब, ये राणा साहब जो कह रहे हैं उन्होंने काफी सारी डेट्स गिनवाई हैं, 2002 2000 के मियां नवाज शरीफ साहब के ऊपर पाबंदियां थी, सारा कुछ था, उसके बावजूद इनकी पार्टी इलेक्शन में गई और फिर कामयाब भी हुई। तो क्या आप समझते हैं कि अगर खान साहब के ऊपर केसेस हैं, चेयरमैन पीटीआई पर, उनके लोगों के ऊपर, वो अंदर रहते हैं और पीटीआई इलेक्शन लड़ती है, तब भी वो फेयर एंड फ्री होंगे इलेक्शन? क्योंकि उनके साथ भी यही कुछ हुआ है। मैं तो इसमें चीज को फोरकास्ट इस तरह कर सकता हूँ कि आप उन इलेक्शन के रिजल्ट देखें जो बाई इलेक्शन हुए थे मुख्तलिफ जगहों पे। आप उन यूनियन काउंसिल के रिजल्ट निकाल के देख लें जो अभी हुआ है, उन यूनियन काउंसिल के रिजल्ट और वो इलेक्शन के रिजल्ट निकाल के देख लें कि इमरान खान साहब अंदर है और वो साइफर का केस है जिसके ऊपर उनके ऊपर मुकदमा चल रहा है और वो चलता रहेगा। इलेक्शन की अगर तारीख आ भी गई तो अगर उनको सजा होनी है तो वो हो जाएगी। तो बात यह है कि पार्टी जो है वो एक वाइड स्पेक्ट्रम फिनोमेना होती है। जैसे अभी मोहतरम से पहले थे, उन्होंने फरमाया, राणा साहब से पहले उन्होंने कहा कि जी एमक्यूएम थी ना, एमक्यूएम को आपने तोड़ा और एमक्यूएम के ऊपर देते हैं। अब इस दफा पीडीएम में जो एक मिनिस्टर था एमक्यूएम का, आपको याद हो तो उसके ऊपर चार्ज था कि उसने वो जो फैक्ट्री में जो आग लगी थी जिसमें 250 लोग जले थे, ही वाज वन ऑफ द कल्प्रिट इन दैट। याद होगा, आपकी याददाश्तों में महफूज होना चाहिए, लेकिन वो अब आपका मिनिस्टर था। तो बात ये भाई, या तो पहले इंसाफ का निजाम ठीक कर लेते या पहले अदालतों की तरफ से चीजें को ठीक कर लेते। इस वक्त जब आप खड़े हैं और पुरानी चीजें आप रिपीट कर चुके हैं, तो आज आप कौन से नए स्टैंडर्ड सेट करेंगे और किस तरह सेट करेंगे, किस प्रेसिडेंट में सेट करेंगे? कोई प्रेसिडेंट तो होना चाहिए ना सेट करने के लिए। तो फिर मुझे बात ये है, जी मुझे ये बताइएगा, फिर अगर चेयरमैन पीटीआई अंदर ही रहते हैं, उनकी बाकी भी लीडरशिप अंदर ही रहती है, तो पीटीआई आपके ख्याल में एक अच्छा वोट बैंक ले जाएगी? मेरे ख्याल में जो ग्राउंड पे जो सिचुएशन है इस वक्त, जो आपके गैलप सर्वा कह रहा है, जो मुख्तलिफ सर्वेस कह रहे हैं, उसके मुताबिक तो आपकी पीपल पार्टी तो तकरीबन पंजाब से फारिग है और इस तरह पीएमएल जो है उसका भी वोट बैंक बड़ा लिमिटेड है। बहरहाल ये तो लोगों पे डिपेंड करते हैं ना, क्योंकि मैं आपने खुद ही कहा कि अगर वो अंदर है और फर्स्ट ईयर की लीडरशिप अंदर है और पार्टी इलेक्शन लड़ती है तो कोई तो सामने आएगा ना, कोई तो कैंडिडेट होगा। वो कैंडिडेट जो है वो अगर पीटीआई के टिकट पे इलेक्शन लड़ता है तो उसको लोग फिर पीटीआई की नजर से देखेंगे और जो गुजरी हुई पीटीआई। अब आपने 9 मई का जिक्र किया, 9 मई एक वाकया था जिसको सबने कंडेम किया और कंडेम करना चाहिए। 9 मई के अंदर जो लोग इन्वॉल्व थे उनके ऊपर आपने मुकदमा चलाया, वो मुकदमे चल रहे हैं, वो चलने दीजिए मुकदमे, उनके ऊपर ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट लगा है। लेकिन आप उसको बेस बना, अगर उसको बेस बनाते हैं तो फिर उसको भी बेस बनाए जो सुप्रीम कोर्ट पे अटैक किया था नवाज शरीफ की पार्टी ने, सज्जाद हुसैन शाह ने जाके जो है वो अपना पनाह ली थी एक कमरे में, उसको भी फिर बेस बनाई। तो बात यह है कि जो वाकया हो गया है उस वाकये को उसके कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से, उसकी लीगैलिटी के हिसाब से, उस जुर्म के हिसाब से उन लोगों को सजा मिलनी चाहिए और वो जब मुकदमे चलेंगे तो सजा जजा का। अशरफ साहब, आप इस पर क्या कहते हैं? अभी जो सिचुएशन है इसके अंदर, जैसे राणा साहब ने बताया कि जनाब उनकी पार्टी मियां साहब की गैर मौजूदगी में भी इलेक्शन जीतती रही, आपको क्या लगता है अगर 8 फरवरी को इलेक्शन होते हैं तो पीटीआई की लीडरशिप तो अंदर है और डेफिनेटली उनके लिए बहुत मुश्किल है इतना, यानी लीडरशिप जब बाहर होती है तो फिर इलेक्शन लड़ना आसान होता है, फिर एक जो पोलिंग डे होता है उसकी एक अलग साइंस है। तो इस सूरत में कैंडिडेट लाना, सारा कुछ करना, तो एक बहुत ज्यादा मसले में है इस वक्त पीटीआई। तो एक तो मुझे बताइए कि आपको लगता है कि ये जो इलेक्शन कमीशन है उसको फेयर एंड फ्री माहौल देगा, और दूसरी बात है कि अगर इस तरह होता है तो पीटीआई कोई विजिबल जो है वोट बैंक ले लेगी? ऐसा बड़ी ये क्रिटिकल सी सूरत हाल है जो आप बता रहे हैं और वाकयातन ये एक मुश्किल है और ये मुश्किल जो है वो बदकिस्मती से पीटीआई ने खुद भी अपने लिए पैदा की है और इस मुश्किल को अगर पैदा करना ही था तो पीटीआई को एक प्री प्रिपरेशन रखनी चाहिए थी कि किसी भी किस्म के हालात में अगर हम इलेक्शन में जाते हैं तो हमें कैसे जाना है और कौन सी हमारी टीम है या कौन सी हमारी टीयर लीडरशिप है जिसने इन सारी चीज़ों को मैनेज करना है। आई होप सो कि वो इस तरह से सोच भी रहे होंगे, कर भी रहे होंगे, लेकिन अपेरेंटली जो सूरत हाल है, दो चीज़ें,
ایک تو سیدھی سی بات ہے کہ اکراس دا بورڈ کنٹری میں اس وقت جو میاں نواز شریف صاحب بھی خاموشی سے بیٹھے ہوئے ہیں، 10-12 دن ہو گئے ان کو آئے ہوئے، اور باقی معاملات جو سے ہیں ان میں بھی جو ایک غیر یقینی کی صورت بنی ہوئی تھی، اس کی وجہ ہی یہ ہے کہ بہت بڑا چیلنج ہے الیکشن میں پی ٹی آئی کی پاپولیرٹی. پی ٹی آئی کو آپ نے اس کے جرائم تو گنوا دیے، وہ بالکل ٹھیک ہیں اور ہر لحاظ سے قابل مذمت ہیں جس نے بھی کی ہیں، لیکن ایک پاپولیرٹی اس پارٹی کے پاس ہے، اس کو کیسے کاؤنٹر کرنا ہے، اس کو کیسے مینیج کرنا ہے، اس کو کس طرح سے معاملے کو لے کر جانا ہے، یہ ایک کویسچن مارک ہے اور یہ مشکل ہوگی، آسان نہیں ہوگا. میں یہاں پہ ایک اور بڑی اہم بات نے ابھی پریزیڈنٹ کی بات کی، آپ مجھے ایک بات بتائیں، میں سب ہمارے دوست یہاں بیٹھے ہوئے ہیں کہ پاکستان کے اندر یا دنیا کے کسی بھی ملک میں جہاں پہ ڈیموکریسی اور پولیٹیکل سسٹم موجود ہے، سب سے بڑے اسٹیک ہولڈر کون ہوتے ہیں؟ پولیٹیکل پارٹیز ہی ہوتی ہیں نا، پولیٹیکل لیڈرشپ ہوتی ہے. تو یہ پولیٹیکل لیڈرشپ جو سی ہے اس کو اب تھوڑا سا کوئی ہوش مندی کا ثبوت دینا پڑے گا. بہت ہو گیا ہے ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچنے کا سلسلہ، ایک دوسرے کو دشنام ترازی کا سلسلہ، اور یہ کہنا اس بیس پر اور یہ اعلان کر کے کہ لیول پلینگ فیلڈ ملنی چاہیے، اور لیول پلینگ فیلڈ کا مطلب یہ ہے کہ باقی سب کو بند کر دو اور سنجیاں ہو جائیں گلیاں تو مرزا یار پھرے. اس قسم کی سوچ کو لے کر اب کب تک جائیں گے؟ آپ کو لگتا ہے ایسی سوچ ہے؟ بالکل ہے، ہر بندے کے اندر موجود ہے. اچھا، وہ جو مرزا یار ہے آپ کے خیال میں وہ نواز شریف صاحب ہے؟ جو بھی ہیں، نواز شریف ہے، کل عمران خان تھا. تو یہ جب تک ان چیزوں کو سیکھیں گے نہیں اور یہ سیکھ کر آگے نہیں بڑھیں گے تو یہ ہاؤ کین دیٹ پاسبل کہ ہم پولیٹیکل کلچر کی بات کرتے ہیں. اچھا شیخ صاحب آپ کی طرف آتا ہوں. ابھی انہوں نے کہا جی بڑی پاپولیرٹی ہے پی ٹی آئی کی، یہ کیسی پاپولیرٹی ہے؟ اور بڑی دھمکیاں بھی دی جاتی ہے، کہا جاتا ہے کہ جی مجھے لگتا ہے ایسے لگتا ہے کہ سارا پاکستانی جو ہے چیئرمین پی ٹی آئی کے ساتھ ہے، لیکن ان کی گرفتاری ہوتی ہے، سارا کچھ ہوتا ہے. 9 مئی کے واقعہ ایک بندہ نہیں جی نکلا باہر. بڑے بڑے دعوے دار اور جو ان کے ارد گرد کے لوگ تھے جو کہتے تھے کہ جناب ٹکر کے لوگ اور ہم یہ کر دیں گے، وہ ان کو ہم نے بھاگتے ہوئے دیکھا، پریس کانفرنسیں کرتے ہوئے دیکھا. مثلا یہ بھٹو صاحب کی پارٹی کے بھی مسئلہ آیا تھا، میاں نواز شریف صاحب کے بھی بہت سارے لوگ پکڑے تھے، ان پہ بھی بڑی سختیاں ہوئی مشرف دور کے اندر ہم نے دیکھا، لیکن لوگ اس طرح بدل بدل کے بھاگ بھاگ کے نہیں گئے تھے جیسے ہم نے یہ پی ٹی آئی کے دیکھا. اگر اتنی پاپولیرٹی ہے تو یہ سارے کدھر ہیں؟ وہ کدھر ہے وہ جو آ کے میاں صاحب یعنی چیئرمین پی ٹی آئی کے پیچھے کھڑے ہیں؟ دیکھیں 9 مئی ہوا کیوں تھا؟ وہ اسی لیے تو ہوا تھا کہ عمران خان پکڑا گیا تو لوگ باہر آئے. جب دوبارہ پکڑا گیا اور لوگ باہر نہیں آئے تو اس کو پھر سیاسی حکمت عملی کہہ لیں، مصلحت کہہ لیں، اور ایکشن کا ریئیکشن، جو پہلے پکڑے جانے پہ لوگوں کے باہر آنے پہ جو بے وقوفی انہوں نے کی، جو ان سے بلنڈر ہوا، اس کے بدلے اداروں نے جو اپنی عزت اور اس ملک کی عزت کے لیے جو قدم اٹھائے، اس کے بعد لوگوں کو اچھا اس کا ایک پہلو یہ بھی تو ہے شیخ صاحب، ایک میں چاہتا ہوں ایڈ کر دوں کوشچن، پھر آپ اس کا جواب دیجیے گا. اس کا ایک پہلو یہ بھی ہے کہ پاکستان کی عوام جو ہے نا اپنے اداروں سے بہت پیار کرتی ہے، خاص طور پر فوج کے ساتھ. وہ ان کی پروٹیسٹ جو جب تک تو ڈیموکریٹک رہا ہے وہ ساتھ رہے ہیں، چلتے رہے ہیں، لیکن جب انہوں نے دیکھا کہ یہ بہت ایکسٹریم پہ چلے گئے ہیں اور ایسی ہیں تمام حدود و قیود انہوں نے یعنی اسے عبور کر دیے، تو اس کے بعد پھر لوگ ان سے ڈسٹنس انہوں نے دور کیا. نہیں دیکھیں اس میں کوئی شک نہیں ہے، میرا نہیں خیال کہ پاکستان میں کوئی بھی شخص ایسا ہوگا اس 25 کروڑ کی عوام میں سے جو یہ کہے کہ جی ہماری فوج غلط ہے. دیکھیں فوج کا رول ہر دور میں رہا ہے اور رہے گا بھی. کتنا پازیٹیو ہے کتنا نیگیٹو ہے یہ ان لوگوں نے اختیار کرنا ہوتا ہے. جیسے ابھی سر نے بھی کہا کہ جو لوگ دوڑ کے جاتے ہیں کہ ہمیں پلینگ لیول فیلڈ چاہیے، کسی سیاستدان کی یہ سوچ کی کم سے کم معیار ہوگا کہ وہ کھڑا ہو کے کسی ادارے کی طرف منہ کر کے یہ کہے کہ مجھے کھیلنے کے لیے پلینگ لیول فیلڈ دے دو. یہ نواز شریف نے کہا یا عمران خان نے کہا؟ کل عمران خان سلیکٹڈ تھا تو آج آپ نواز شریف کو بھی اسی پوزیشن پہ دیکھ رہے ہیں سلیکشن والی. مانگ کے پلینگ لیول فیلڈ لیا آپ نے، مانگ کے آپ باہر سے واپس آئے ہیں. کیا کل کو آپ جب آ کے بیٹھیں گے اور کوئی آپ کو سلیکٹڈ کہے گا تو آپ میں اور عمران خان میں کیا فرق ہوگا؟ میں چاہ رہا ہوں ایک پہلو یہ ہے کہ جناب میاں صاحب بھی جا کے ان کے ساتھ مل گئے جن کے ساتھ پہلے کبھی عمران خان پی ٹی آئی تھے، لیکن ایک پہلو یہ بھی ہے کہ جب میاں صاحب کے ساتھ زیادتی وہ باہر بیٹھے رہے، سب کو مجبور کیا، لوگ وہاں جاتے رہے اور انہوں نے بڑے اطمینان سے بیٹھ کے اپنی جو پولیٹیکل ان کی نو ہاؤ تھی، ویژن تھا، اس کے تحت نہ صرف میاں چیئرمین پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کو ختم کیا بلکہ یہ مقدمات اور ان کو آج یہاں تک پہنچایا کہ جو شخص یہ کہہ رہا تھا کہ جناب میں ان کے پنکھے اتار دوں گا امریکہ میں جا کر، آج وہ بیچارہ 8 اس نے کمرے مانگے اسے ملے ہوئے ہیں اور وہ کہتا تھا میں سائیکل چلاؤں گا، تو آج جیل میں وہ سائیکل چلا رہا ہے. تو کیا آپ کو نہیں لگتا کہ شاید میاں صاحب تو اپنے پوائنٹ پہ کھڑے ہیں لیکن انہوں نے پولیٹیکل گیم بہت اچھی کھیلی ہے؟ اگر میاں صاحب نے یہ گیم لاہور کی یا پاکستان کی کسی جیل میں بیٹھ کے کھیلی ہوتی تو بہت اچھی ہوتی.
یہ گیم جو کھیلی گئی ہے اور یہ واپسی کی، یہ آپ کے اور میرے کہنے پہ نہیں ہے. یہ کسی بچے سے بھی جا کے بات کریں گے تو وہ یہی کہے گا کہ یہ گیم میاں صاحب نے نہیں کھیلی، یہ گیم انہوں نے کھیلی ہے جو عمران خان سے ناراض ہوئے، جن کو عمران خان نے غصہ دیا، جن کو عمران خان نے ناراض کیا. اور عمران خان نے اس وقت ناراض کیا جب اس نے ایک ایسے ادارے میں جس کی اپنی سلامتی اس ملک کی سلامتی کے ساتھ وابستہ ہے اس میں گھسنے کی کوشش کی، اس کو انٹرفیئر کیا. عمران خان اگر پنگا نہ لیتا اس وقت جا کے اس ادارے میں دراریں ڈالنے کی، کیونکہ یہ ایسے تو نہیں ہے نا. جی سر، میں یہی تو کہہ رہا ہوں نا، وہ آج بھگت رہا ہے. لیکن آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کریڈیبلٹی نواز شریف کی ہے کہ اس کی فہم و فراست تھی، ایسا نہیں تھا. باجوہ صاحب کے جو میٹنگز تھی، خواجہ آصف صاحب اور دیگر احباب جا کے وہاں ملتے رہے. جی سر، آپ سن لینا بھائی جان، میری چھوٹی سی یہ ساری چیزیں آن ریکارڈ آ چکی ہیں. شیخ خواجہ آصف اور دیگر جو ان کے زبیر صاحب اور یہ سارا کہہ چکے ہیں کہ جب انہوں نے عمران خان صاحب نے بلنڈر مارا، ان کے ادارے میں گھسنے کی کوشش کی تو انہوں نے جا کے ان کے بازو پکڑے. ان کی کوئی اس وقت فہم و فراست نہیں کام آئی، ان کی کوئی اس وقت دانشمندی کام نہیں آئی. ان کو جب ہاتھ ملا انہوں نے فوراً ہاتھ پکڑا. یہ تو سر میری بات سنیں، ان کی فہم و فراست تب مانی جاتی اگر یہ اپنے اس بیانیے پہ قائم رہتے کہ جی ہم نے آج آپ اس کو لے کے آئے ہیں، آپ اس کو 5 سال بھگتے ہیں، آپ نے اس کو بے وقوفی کی، آپ کا یہ غلط کھیلا ہوا پتا تھا، آپ نے یہ غلط مورے سجا دیے تھے. سر کوئی پاکستان کو ڈیفالٹ کر دینا، سر یہ کوئی پاکستان 10 سال کی سوچ رہا تھا کہ میں پورے سسٹم کو کولیپس کروا دوں. اچھا وہ مورا کس کے کندھوں پہ 10 سال کی سوچ رہا تھا؟ جو اس کے خلاف ہو گئے تھے. پاکستان کو ڈیفالٹ ہونے سے آج آپ کا پرائم منسٹر خود کہہ رہا تھا کہ ہمیں بچانے والے ہمارے آرمی چیف ہیں، تو اس وقت بھی تو آرمی چیف نے بچا لینا. چلیں اس کے اوپر رانا صاحب. سر میں آپ کو اگلی طرف جانے سے پہلے میں آپ کو ایک بات بتا دوں، پاکستان کو اس وقت بھی بچانے والی فوج تھی، آج بھی بچانے والی فوج ہے. سیاست دان صرف اپنے مطلبوں کے لیے. اسی کے اوپر ذرا میں رانا صاحب مجھے بتائیں، ایک لفظ استعمال کیا کہ سنجیاں ہو جان گلیاں وچ مرزا یار پھرے، تو کیا میاں صاحب مرزا یار ہیں؟ اور دوسری بات یہ بتا دیں کہ اس وقت آپ پاپولیرٹی کی بات کر رہے ہیں، لیکن کیا آپ واقعی پی ٹی آئی کو لیول پلینگ فیلڈ دیں گے؟ ایسی زیادہ ایک سا میرے بھائی ہیں، یہ ہوں گے مرزا یار، ذرا لکھ لیں. نواز یہ جیل میں سائیکل چلا رہے ہیں، یہ جیل میں سائیکل چلا رہے ہیں، یہ ہوں گے مرزا یار. اچھا چلو آپ بات کرنے میں نہیں کرتا، آپ بول لیں، آپ بول لیں. مجھے ساتھ رہنے کی آزادی نہیں نہ دیتے آپ. آزادی بول لیں، آپ بول لیں، میں نہیں بولوں گا. نہیں بولیں. کتنا آسان ہے یہ زبان ہلانی، کتنی آسان ہے. لکھیں 13 جولائی کو نواز شریف لندن سے آیا تھا جیل بھگتنے، اور مریم کی ماں مر رہی تھی. احسن صاحب، سب کی ماں ایک جیسی ہوتی ہے، ماں بار بار نہیں ملتی، اور وہ ماں مر رہی تھی. مریم نے آ کر ہڈیالہ جیل گرفتاری دی تھی. بھائی 2017 کو جنہوں نے نکالا تھا، جو عمران نیازی برانڈ کو لانچ کرنے والے تھے، ایک برانڈ کو لانچ کرنے والوں نے پاکستان تباہ کر دیا. وہ کوئی بھی تھا. یہ پیارا وطن سب کا ہے. نواز شریف کو بیٹے سے تنخواہ نہ لینے کے جرم میں نکالا. کہاں گئے وہ 450 پنرما کیسز؟ بڑے امام مسجد بنتے ہیں، بڑے دائیں بائیں کی باتیں کرتے ہیں، باقی کیسز کہاں ہیں؟ نواز شریف کو ٹارگٹ کیا گیا. بھئی سب کو پتا ہے، بھئی 12 اکتوبر 99 کو کیا ہوا؟ ہم نے تو بلا دیا. 6 جون 2013 کو نواز شریف نے آ کر بجلی اور دہشت گردی دونوں ایشوز کو ٹیک اپ کیا تھا. نواز شریف بڑی گالا گئے تھے. 16 جون 2014 کو ضرب عضو کا آغاز کیا تھا. اور افواج پاکستان کے بیٹے ہمارے بیٹے ہیں، وہ باہر سے نہیں آتے، ان کا ایک رول ہے، ہونا چاہیے. اگر تم انڈیا سے آتے ہیں تو نہیں ہونا چاہیے. احسن ریاض صاحب، کہنا بڑا آسان ہے، 70 سال کی عمر میں 2 سال جیل بھگتنا بڑا مشکل ہے. مجھے یہ بتائیں کہ جب 2017 میں نکالا گیا تھا، پارٹی کی صدارت سے فارغ کیا گیا تھا، اگر ہمیں اتنے شوق تھا تو ہم جی بی روڈ سے نہ آتے، موٹر وے سے آتے. پھر 2018 کو جو آپ کے دوست حامد میر نے بات کی، کیوں کیے جا رہے تھے؟ اگر عمران نیازی برانڈ اتنا ہی فیوریٹ تھا تو کیوں مذاکرات ہوئے اور کیوں کیے گئے تھے کہ ایسے وزارتیں ہوں گی؟ اس لیے میں کرنا چاہتا ہوں، میں ایک پولیٹیکل ورکر ہوں.
ये हमने कहा था, नवाज शरीफ ने कहा था कि 9 मई वाला ब्लंडर करें। भाई नवाज शरीफ कितनी दफा पकड़ा गया, 23 महीने हमजा ने जेल काटी, ये भी 2-2 महीने काट लेते, सब्र करते। ये परवेज खट्टर, ये मैं समझता हूँ फवाद चौधरी, ये फरक हबीब, ये तोते, शहबाज गिल, फलाना गिल, राणे सनावला की तरह 7 महीने जेल काट लेते, खाजा आसफ की तरह 8 महीने जेल काट लेते, चांद खाना बासी की तरह जेल काट लेते। अब अल कादर ट्रस्ट के में हमने तोहफे दिए हैं 500 कनाल, भाई जिसने लिए उसको भुगतना चाहिए। अगर हमारी पॉपुलैरिटी नहीं है तो आप परेशान क्यों हैं? शेख साहब आप बहुत अच्छे हैं, ऐसे भाई हम ताबेदार हैं, अब वहां वोट नहीं देंगे तो हम जो इलेक्शन में रिजल्ट होगा उसको कबूल करेंगे। लेकिन एटीएम मशीन जो है, मैं समझता हूं जो आरटीएम सिस्टम जो 2018 में बैठा था वो नहीं बैठना चाहिए। अवाम को अख्तियार होना चाहिए तो वो वोट तस्लीम करे। हमने सजाएं भुगते रहेंगे। जो जज अरशद मलिक ने कहा सबको पता है। आज भी भाई नवाज शरीफ ने तो ये 18 अक्टूबर को जो मीटिंग हुई थी पंजाब की, उसमें भी बात की थी कि जो जिम्मेदार है वो जिम्मेदार है, लेकिन हमारा किसी से कोई लेना देना नहीं है। हम आगे की तरफ बढ़ना चाहते हैं। जब आप देखें कि फाटा के इशू पर, अच्छा अगर आप आगे बढ़ना चाहते हैं, थोड़ी देर आपने कहा कि आप आगे बढ़ना चाहते हैं तो फिर आप आधा मिनट जब चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ वाला इशू पार्लियामेंट में आया था तो हमने जेलों के में होने के बावजूद वोट दिया था कि एक अदारा जो है उसकी मैं समझता हूँ इज्जत एहतराम जो है, हम पाकिस्तानी हैं, हमारे आपस में इख्तिलाफात होते हैं, लेकिन हम तो जो नवाज शरीफ का मौक़िफ़ है आज भी हम उस पर कायम है कि वोट अगर खान साहब को मिलते तो हमें क्या एतराज है। हम सबके ठीक हो गया राणा साहब, आपका पॉइंट आ गया। जरा मैं ब्रिगेड साहब से भी एक बात पूछूं। ब्रिगेड साहब, आपने मियां नवाज शरीफ साहब का नाम आते ही आपने चोर का लफ्ज कहा, लेकिन एक बात तो बिल्कुल ठीक है ना कि पनामा केस में जिसमें उनको ये सजा हुई और जिसकी वजह से आप ये कह रहे हैं उसके अंदर 400 से ऊपर केसेस थे, बल्कि काफी ज्यादा केसेस थे, तो उन केसेस में सिर्फ ये एक ही केस था, बाकी केस किधर गए, बाकी वो मुल्जमान किधर गए, उनके खिलाफ तो कोई कार्रवाई नहीं हुई 3.5 सालों में। तो ये तो नजर आता है ना कि टारगेट किया गया मियां नवाज शरीफ साहब को। अब नवाज शरीफ के लिए प्रोग्राम कर रहे हैं या पॉलिटिकल प्रोग्राम? इलेक्शन है ना, इसीलिए कर रहे हैं कि आगे इलेक्शन है। जब आपने एक लफ्ज कहा चोर है तो मैंने कहा ये इसका भी जवाब दे दें। आप ये बताएं, आप नवाज शरीफ के लिए प्रोग्राम कर रहे हैं, सियासी तजिया कर रहे हैं? सियासी प्रोग्राम इसलिए हम कर रहे हैं जनाब, इलेक्शन होने जा रहे हैं, दोनों पार्टियों ने आना है इसके अंदर। ये अब माजी हो चुका है, अब माजी की जो चीजें वो हो चुकी है, तो आपने उनको जो चीजें हो चुकी है वो अदालत से तो गुजरी है। चले 400 का नहीं हुआ, उनका तो हुआ ना, तो सजा तो नहीं, मैंने तो नहीं कहा, बीबीसी ने फिल्म चलाई है, बीबीसी ने 1.5 घंटे की फिल्म बनाई है, मैंने तो नहीं बनाई है। बीबीसी का कोर्ट मैंने आपको किया, उन्होंने क्या कहा, डेली मेल का मैंने आपको कोर्ट किया, डेली मेल में जब नवाज शरीफ की तस्वीर लगाई थी क्या लिखा, मैं तो वो कह रहा हूँ, वो तो माजी है। अब आप आज का तजिया कर रहे हैं, अब आप यहाँ बैठ के उसको एडवोकेट कर रहे हैं कि जी वो बहुत वो कोई चीजें फतेह करके आए। आपको पहले भी लोगों ने कहा कि जी किस तरह वो आए हैं, क्या उन्होंने किस तरीके कार से आए हैं। कल एहतजाज, अच्छा ब्रिगेड साहब, इसका मतलब है कि अगर हम जो बात है पीटीआई का पॉइंट ऑफ व्यू देते रहे तो फिर आप खुश हैं, अगर उससे एल्टो के अगर आप जरा डिफरेंट हो जाते तो आप कहते हैं। मैंने तो पीटीआई का नाम नहीं लिया, मैं तो नहीं नाम दिया, मैं तो कहा इमरान खान या पीटीआई जो है वो एक पॉलिटिकल पार्टी की, तो इमरान खान ने जो अपना किया है जो कुछ या जो जुर्म है उसका केस उसके ऊपर चल रहा है। अगर उन्हें सजा मिलती है तो ठीक है फिर। अच्छा अगर उन्हें सजा इसमें मिलती है तो 104 तो केस है तो वो केसेस से गुजरेगा ना। आप ही वो तस्दीक कर रहे हैं कि जो 8 फुट के कमरे में साइकिल चला रहे हैं, मैं तो नहीं कर रहा। हकायक है ना, यही है कि वो बात शुरू की थी, आपने बात शुरू की थी इलेक्शन से और इलेक्शन की तारीख से। देखिए ये सारी चीजें इलेक्शन में ये उस इलेक्शन की चीजें हो चुकी है ना, जो माजी। अब आप उसको उस चीज को डिबेट में लेके आ रहे हैं जो माजी हो चुका है और उसकी सजा हो चुकी है। अब आज आप उसको करेंगे कि ये क्यों नहीं हुआ, तो आप मुझे बताएं उसका कोई लॉजिकल। अगर चंद दिन के अंदर कोर्ट ने ये सजा खत्म कर दी नवाज शरीफ की, फिर क्या कहेंगे? इलेक्शन में जो फैसला देना है, आप मतलब बात ही नहीं सुनते, आप अपना थीसिस इम्पोज करने की कोशिश करते हैं। आप बताएं। इलेक्शन में जो कुछ होना है
وہ تو کرنا ہے لوگوں نے, عوام نے کرنا ہے, ڈیٹ دینی ہے اس کی الیکشن کمیشن نے, پریزیڈنٹ نے ڈیٹ دینی ہے, اس کے اوپر لوگ پارٹیز جو ہیں اپنے اپنے مینڈیٹ کی طرف انکلوڈنگ پی ایم ایل این, انکلوڈنگ پی پی پی, انکلوڈنگ اے این پی, انکلوڈنگ جے یو آئی, آل دوز پارٹیز ول گو ٹو دی الیکشن اکارڈنگ ٹو دیئر مینڈیٹ. دعا یہ کریں کہ وہ ڈیٹ آ جائے. اب جو ماضی کی چیزیں ہو گئی وہ ہو گئی, ابھی جو چیزیں ہو رہی ہیں وہ چلتی رہیں گی, جو کیسز بنے ہیں وہ چلتے رہیں گے. ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ کیا الیکشن جو ہوں گے وہ کس طریقہ کار سے ہوں گے اور کیا وہ اسٹیبلٹی لے کے آئیں گے پاکستان کے اندر. آج یہ سوال ہے جو پاکستان کے عوام جو ہر شخص سے پوچھتے ہیں. اب اس میں جن لوگوں کے ساتھ جو ہو گیا اس کو آپ یہ ڈیبیٹ کرتے ہیں کہ جو ان کے ساتھ نہیں ہوا تو ان کے ساتھ ہوا. چلیں اسی کا جواب اشرف صاحب مجھے یہ لے لیں, کیونکہ یہ جتنے بھی لوگ ہیں چاہے وہ چیئرمین پی ٹی آئی یا نواز شریف صاحب ہیں, انہوں نے الیکشن لڑنا ہے تو ظاہر ان سے ریلیٹڈ چیزیں الیکشن پہ ان کا اثر آئے گا. لیکن خیر انہوں نے جو بات کی کہ کیا یہ آنے والے الیکشن سٹیبلٹی لے کے آئیں گے, اس طرح کی صورتحال میں کہ چیئرمین پی ٹی آئی ابھی اندر ہیں, ان کے لوگ احتجاج بھی کر رہے ہیں, وہ کوشش کر رہے ہیں کہ ان کو ایک فیئر اینڈ فری حالات جو ملیں, اور جو وہ کلیم کرتے ہیں کہ انہیں نہیں مل رہے, تو ایسی صورت میں یہ الیکشن سٹیبلٹی لائیں گے. دیکھیں احسن, میں ذرا تھوڑا سا اس کے اوپر آپ کا ایک ٹائم تھوڑا سا میں کہہ رہا ہوں جسٹ ایک شارٹ سی بات مختصراً آپ کو بتاتا ہوں. ہم جتنی بھی ڈیبیٹ کر رہے ہیں نا, بریگیڈیئر صاحب اور رانا صاحب ہمارے بھائی ہیں, وہ نون لیگ کی بات کر رہے ہیں, ہم اپنی, میں نے تو ایک سمپل سی بات کی ہے. میں جو آپ کو ایک بات کہوں گا وہ یہی ہے کہ الیکشن آلویز اسٹیبلٹی لے کر آتے ہیں, لیکن اس اسٹیبلٹی کو آپ کہہ لیں کہ انشور کرنا, اور اس اسٹیبلٹی کو آپ کی جو سوشل ڈیولپمنٹ ہے اور آپ کے ملک کے جو سیکیورٹی ایشوز ہیں ان کو اسٹرینتھن کرنا, آپ کی اکانومی کو بوسٹ کرنا, یہ ذمہ داری پولیٹیکل لوگوں کی ہے. وہ تو الیکشن کے بعد جو بھی بنے گا, نہیں بات نہیں, ابھی بعد کی کون سی بات اب کر رہے ہیں ہم. یہ جو سارا کچھ ہو رہا ہے, یہ جو اس وقت یہ جو گلچ بنا ہوا ہے, اس کا کون ذمہ دار ہے؟ ٹھیک ہو گیا. اچھا شیخ صاحب, چونکہ ٹائم تھوڑا سا, مجھے یہ بتائیں, یہی والا کویشچن میں بریگیڈیئر صاحب کا کویشچن آپ کو تھرو کر دیتا ہوں, کیا یہ الیکشن سٹیبلٹی لائیں گے اس طرح کی صورتحال میں اگر ہوتے ہیں تو؟ پک اینڈ چوز گنجے گانے, آسان الفاظ میں پک اینڈ چوز والے الیکشن سٹیبلٹی نہیں لائیں گے. الیکشن لائیں گے تو یہ والے جو الیکشن آپ کو پک اینڈ چوز والے لگ رہے ہیں, یہ آپ کو پک اینڈ چوز سے مراد یہ ہے کہ پارٹیز کی پک اینڈ چوز, کہ یہ لڑ سکتی یہ نہیں لڑ سکتی. تو آپ کو کیا لگ رہا ہے یہ الیکشن جو ہے پک اینڈ چوز والا؟ مجھے لگ رہا ہے کہ یہ پک اینڈ چوز. جی رانا صاحب, اس کے اوپر آپ کیا کہتے ہیں؟ جی رانا افشار صاحب, میری آپ سے سوال ہے کہ آپ کو یہ لگتا ہے کہ یہ الیکشن سٹیبلٹی لائیں گے؟ تھوڑی سی جی مجھے آواز آ رہی ہے, میرا سوال آپ کو میں ریپیٹ کرتا ہوں, مجھے یہ بتائیے گا کہ کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ الیکشن جو ہے یہ سٹیبلٹی لائیں گے؟ جی مجھے کہہ رہے ہیں؟ جی میں آپ سے کہہ رہا ہوں رانا صاحب. جی انشاءاللہ کیوں نہیں. آج دیکھنا ملک کے اندر جو حالات ہیں, وہ مہنگائی ہے, آپ بھی محسوس کرتے ہیں, میں بھی کرتا ہوں, میاں نواز بھی محسوس کرتے ہیں. اس مہنگائی کو کنٹرول کرنا ہے, اور یہ الیکٹڈ گورنمنٹ کا ہی ایک پازیٹیو رول ہو سکتا ہے جو ان فیوچر بہتر ماحول کو دیکھنا. آپ چائنا کو دیکھیں, سعودیہ کو دیکھیں. اچھا آپ کو یہ یقین ہے آپ کی پارٹی جیتے گی یہ الیکشن؟ میں سمجھتا ہوں کہ ہوپ فلی اللہ خیر کرے گا. اگر نواز شریف یا مسلم لیگ نون کی 2017 تک جو نواز شریف کی کارکردگی تھی, لوگوں کو اگر پسند ہوگی تو ہمیں ووٹ دیں گے, نہیں پسند ہوگی تو نہیں دیں گے. لوگوں نے دیکھنا ہے کہ نواز شریف کس طرح کوٹ لکھپت میں تھے, تو ان کی بیٹی ملاقات کے لیے آئی تو جیل کے اندر گرفتاری ڈالی گئی. یہ ساری چیزوں کا کمپیریزن لوگوں نے کرنا ہے, عوام نے کرنا ہے. ٹھیک ہو گیا بریگیڈ صاحب, چند لفظوں میں بریگیڈ صاحب, رانا صاحب آپ کا آ گیا جواب. بریگیڈ صاحب چند لفظوں میں یہ اسٹیبلٹی لائیں گے الیکشن؟ میں کہتا ہوں کسی طرح کے بھی الیکشن ہو, ایک پروسیس سے ضرور گزرنا چاہیے, ایک پروسیس ضرور ہونا چاہیے, کیونکہ جو سوالیہ نشان ہیں وہ اسی وقت سیٹل ہوں گے جس وقت آپ الیکشن کے پروسیس میں انٹر ہوتے ہیں. اور آپ خود سمجھتے ہیں کہ الیکشن کی بذات خود ایک سائنس ہوتی ہے, الیکشن کا بذات خود ایک ماحول ہوتا ہے. اور جس طرح آپ ووٹنگ ڈے کے نظام, جیسے شیخ صاحب نے پہلے کہا کہ آپ کو یہ انشور کرنا ہے کہ الیکشن فری اینڈ فیئر ہو, اور اس کو سپروائز اس طرح کیا جائے کہ اس کے اوپر سوال جو ہے وہ کسی بھی طریقے سے نہ اٹھے. ان تمام پارٹیوں کو الیکشن میں حصہ نہیں چاہیے. الیکشن پارٹی سے ریلیٹڈ ہیں, انڈیویجول سے ریلیٹڈ جو ہوتا ہے وہ پارٹی. بہت شکریہ بیٹ صاحب, آپ میرے ساتھ رہے. ناظرین اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ آپ کو کے سائے میں رکھے. اپنے میزبان حسن ضیاء کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.